السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج کی ہماری ویڈیو کا ٹاپک ہے سوالات قیامت آج کی ہماری ویڈیو کا ٹاپک ہے سوالات قیامت کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ انسان سے کون کون سے سوالات کریں گے کہ جب قیامت کا دن ہوگا اور میدان حشر لگے گا اللہ تعالیٰ کی عدالت لگے گی اور اللہ تعالیٰ کے سامنے ہر بندے کو پیش کیا جائے گا اور پھر اللہ تعالیٰ ہر بندر سے چند سوالات کریں گے تو وہ کون کون سے سوالات ہوں گے تو وہی ہم آج کا ہمارا ٹاپک ہے سوالات قیامت کے نام سے تو اس کے بارے میں میں آپ کے سامنے ایک حدیث مبارک بیان کروں گا جس کے اندر نبی علیہ السلام نے وہ سوالات ہمیں بتائے ہیں جو ہم سے پوچھے جائیں گے قیامت کے دن تو بلا تخیر میں آپ کے سامنے وہ حدیث مبارک پڑھتا ہوں اس کا ترجمہ پڑھوں گا پھر اس کو ہم تھوڑی سی اس کی تشریف بھی سمجھیں گے تو حضرت ابن مسعود رضی اللہ علیہ وسلم سے روایت ہے فرماتے ہیں قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم لا تزول قدم ابن آدم یوم القیامتی من عند ربه حتى یوس عن خمس کہ وہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ بنی آدم کے قدم قیامت کے دن اپنے رب کے پاس سے ہل سے ہل نہیں سکیں گے یعنی کہ قیامت کا دن جو ہے انسان اب اللہ تعالیٰ کے سامنے سے اس وقت تک ہٹ نہیں سکے گا اس وقت تک جو ہے جا نہیں سکے گا اللہ تعالیٰ کے سامنے سے حتیو صلی عنحمس یہاں تک کہ اس سے پانچ چیزوں کے بارے میں سوال کر لیا جائے ٹھیک ہے یعنی جب تک پانچ چیزوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ سوال نہیں کر لیں گے تو کوئی بھی اللہ تعالیٰ کی سامنے جو انسان کی پیشی ہوگی قیامت کے دن اس سے جو ہے جا نہیں سکے گا ان پانچ سوالوں کے جواب دیے بغیر تو پہلی چیز فرمائی عمر ہی فی معاف نہ ہو کہ سب سے پہلے اس کی عمر کے بارے میں اس کی زندگی کے بارے میں سوال ہوگا کہ تم نے یہ زندگی جو ہے دنیا کی زندگی وہ کن کاموں میں گزاری کہ ہم نے دنیا کی زندگی تم جو دی تھی تو اس کو تم نے جو ہے کن کاموں میں اس کو صرف کیا اور کن چیزوں میں اس کو لگایا ٹھیک ہے تو اس کے بارے میں جو ہے سوال کیا جائے گا تو اب جس بندے کی زندگی کا مقصد وہی ہوگا اس دنیا میں جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتایا ہے کہ یہ تمہاری زندگی کا مقصد ہے یہ تمہاری پیدائش کا مقصد ہے اور تمہیں اس طریقے سے زندگی گزارنی ہے تو وہ تو اللہ تعالیٰ کے سامنے صحیح طرح سے اس کا جواب دے دے گا تو اللہ تعالیٰ دوسری جگہ پہ قرآن مجید میں ایک جگہ پہ فرماتے ہیں کہ او بلّہ شعیت وجیم الرجیم وما خلقت الجنا ولانس اللہ لیعبدون کہ میں نے جن کو جنوں کو اور انسانوں کو کیوں پیدا کیا اس لیے پیدا کیا ہے کہ وہ صرف میری عبادت کریں مجھے پہچانے دنیا میں آ کے ان کو پتہ ہو کہ میں جو بھی کام کرنے لگا ہوں اس میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے میرے لیے کیا رہنمائی ہے اللہ کے رسول کی طرف سے میرے لیے اس کام میں زندگی کے کا اس کام میں کیا رہنمائی ہے تو وہ اللہ تعالیٰ اس کے رسول کی دی ہوئی ہدایت کے مطابق زندگی کے ہر کام کرے گا تو اس کی زندگی ویسے ہی بن جائے گی جیسے اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں اللہ کے رسول چاہتے ہیں اور کامیاب زندگی کے لائے گی تو اللہ تعالیٰ نے سعود العصر کے اندر بھی اس کو بیان کیا ہے کہ کامیاب لوگ کون سے ہوتے ہیں اور کامیاب زندگی یقین کی ہوتی ہیں کہ اللہ فرماتے ہیں اور شیت و رجیم و ان الانسان السانفی خسر قسم ہے زمانے کی پیشک سارے انسان گھاٹے میں ہیں نقصان میں ہیں اِن اِلَّ الدین عامن عامر صوالحات و تواس و بالحق و تواس و بصبر آگے اللہ فرمارن سوائے چار لوگوں کے چار لوگ ایسے ہیں کہ ان کے علاوہ سارے دنیا کے لوگ خسارے میں ہیں گھاٹے میں ہیں وہ چار لوگ کون سے ہیں نمبر ایک جو ایمان لائے نمبر ایک جو ایمان لائے نمبر دو جنہوں نے نیک عمال کیے نمبر دو جنہوں نے نیک عمال کیے نمبر تین جنہوں نے ایک دوسرے کو حق بات کی تلقین کی جنہوں نے ایک دوسرے کو حق بات کی تلقین کی اور نمبر چار جنہوں نے ایک دوسرے کو صبر کی تلقین کی جنہوں نے ایک دوسرے کو صبر کی تلقین کی تو ایمان لانے میں کیا کیا چیزیں شامل ہیں اس کو سمجھ لیں اللہ پر ایمان لانا اللہ کے رسولوں پر ایمان لانا اللہ تعالیٰ کی کتابوں پر ایمان لانا اللہ کے فرشتوں پر ایمان لانا قیامت کے دن پر ایمان لانا اچھی اور بری تقدیر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتی ہے اس پر ایمان لانا اور مرنے کے بعد اللہ تعالیٰ ہمیں دوبارہ زندہ کریں گے اس بات پر ایمان لانا صحیح ہے تو اللہ فرمارِ پہلی صفت کامیاب لوگوں کی ہے جو انسانوں میں کامیاب ہیں جن کی زندگی بامقصد ہے اور وہ ان اپنی زندگی کے بارے میں جو ان کو اللہ تعالیٰ کو صحیح جواب دے سکیں گے تو پہلی تو شرط یہ ہے کہ وہ ایمان والے ہوں ٹھیک ہے نمبر دو فرمایا جو نیک عمال کرتے ہوں نیک عمال سے مراد وہ ہر وہ کام ہے کہ انسان کرے تو وہ اللہ تعالیٰ کی ہدایت اللہ تعالیٰ کی مرضی اور اللہ کے رسول کی بتائی ہوئی تعلیمات کے مطابق کرے اس کو کہا جائے گا عمل صالح نیک عمال تو ایمان لانا ہی صرف کافی نہیں ہے اس کے ساتھ عمل صولح کی بھی شرط ہے تیسرے نمبر پہ فرمایا جو اتواسو بالحق ایک دوسرے کو حق بات کی ترقین کرتے ہیں ایک دوسرے کو حق سمجھاتے ہیں حق کی بات بتاتے ہیں حق کی طرف لاتے ہیں اور بری باتوں سے ایک دوسرے کو روکتے ہیں اور چوتھے نمبر پہ فرمایا ہو تو آسو کہ ان کی صفت یہ ہے کامیاب لوگوں کی جو دنیا میں بھی کامیاب ہیں اور آخرت میں بھی وہ کامیاب ہوں گے اللہ کے سامنے ان کا جو وہ جواب دے سکیں گے کہ وہ ایک دوسرے کو صبر کی تلقین کرتے ہیں کہ دین پر چلنے میں ان کو مشکلات آئیں گی مسائب آئیں گے تکالیف ہوں گی اور لوگوں کی باتوں کا سامنا کرنا پڑے گا لوگوں کے غلط رویوں کو برداشت کرنا پڑے گا دین پر عمل کرتے ہوئے تو اللہ فرما رہے ہیں کہ وہ ان کی صفت ہوتی ہے کہ پھر وہ ایسے موقعوں پر ایک دوسرے کو کیا کرتے ہیں صبر کی تلقین کرتے ہیں کہ بھئی صبر کرو اللہ کی طرف سے حالات آئے ہیں اس پر صبر کرو اور وہ دین پر جمع رہتے ہیں لوگوں کی باتوں کی پرواہ نہیں کرتے ہیں تو اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی زندگی کے اندر ان چاروں باتوں کو شامل کر لیں تاکہ جو ہے قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ہم سے جو زندگی کے بارے میں سوال ہوگا تو وہ ہم اس کا جواب دے سکیں اللہ تعالیٰ کے سامنے دوسری چیز اس حدیث میں فرمائی کی ہے کہ ہوں دوسرے نمبر پہ نبی اسلام فرما رہے ہیں انسان سے اس کی جوانی کے بارے میں سوال ہوگا انسان سے اس کی جوانی کے بارے میں سوال ہوگا اللہ تعالیٰ پوچھیں گے تم نے اپنی جو زمانہ شباب تھا جوانی کا دور تھا جوانی کا زمانہ تھا اس کو کن ٹائموں میں لگایا ہے کیا تم نے ان کو فضول کاموں میں لگایا ہے گناہ میں لگایا ہے غفلت میں لگایا ہے ضائع کیا ہے یا اس کو کسی با مقصد جو ہے وہ کام میں لگایا ہے اور اللہ اس کے رسول کو جو ہے راضی کیا ہے اللہ تعالیٰ کی رضا کو حاصل کیا ہے رضا والے کام کیے ہیں تو اچھا یہاں پہ ایک سوال پیدا ہو سکتا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ پہلے سوال کریں گے زندگی کے بارے میں تو زندگی کے اندر جوانی بھی تو آئی جاتی ہے تو پھر اس کے بارے میں کیوں الگ سے سوال کیا جائے گا جوانی کے بارے میں تو اس لیے اس کا جواب سمجھ لیجئے کہ جوانی کے بارے میں اللہ تعالیٰ اس لیے الگ سے سوال کریں گے کیونکہ جوانی کا جو زمانہ ہوتا ہے یہ بڑا یعنی پاگل پن کا زمانہ ہوتا ہے انسان کے اندر بھرپور طاقت ہوتی ہے بھرپور صلاحیتیں ہوتی ہیں صحت اچھی ہوتی ہے تو اس میں جو ہے انسان کے گمراہ ہونے کا زیادہ خطرہ ہوتا ہے اور اکثر لوگ اس میں گمراہ ہو جاتے ہیں کہ وہ اس میں غلط کاموں میں غلط چیزوں میں مبتلا ہو جاتے ہیں اور اپنی جوانی کو ضائع کرتے ہیں اپنے دامن کو جو ہے وہ دار کر لیتے ہیں تو اس لیے اللہ تعالیٰ جو ہے خاص طور سے اسے پوچھیں گے اس کے بارے میں پوچھیں گے کہ جس نے جس بندے نے اپنی جوانی کو جو ہے کنٹرول میں کیا ہوگا اس میں اپنے آپ کو اچھی عادات میں ڈالا ہوگا تو یہ ایک بہت بڑا مجاہدہ ہے یہ کیا ہے ایک بہت بڑا مجاہدہ ہے کہ انسان جوانی کے اندر ہی اپنے آپ کو گناہوں سے بچایا اللہ کی عبادت کرے اور لوگوں کو بھی جو ہے دین کی طرف لائے اور ان کو بھی جو ہے برائیوں سے روکے تو اور اپنے اور جو تکالیف آ رہی ہیں تو اس کو برداشت کرے اپنے نفس پہ قابو رکھے تو کیونکہ یہ ایک بہت بڑا مجاہدہ ہے تو جو یہ کرے گا تو وہ کامیاب ہو جائے گا جو نہیں کرے گا تو اس کو اللہ تعالیٰ کے سامنے جا کے جو ہے جواب دینا پڑے گا کہ تم نے جو ہے اللہ پوچھیں گے جوانی کہاں گزاری تو اگر کسی نے جوانی اپنے جو ہے نا وہ گناہوں کے کاموں میں گزاری ہوگی اور عیاشی میں مستی میں گزاری ہوگی پھر وہ اللہ تعالیٰ کے سامنے کیا جواب دے گا اللہ تعالیٰ ہم سب پہ رحم فرمائے تیسرے نمبر پہ نبی اسلام اس حدیث میں ارشاد فرما رہے ہیں کہ تیسرے نمبر پہ کس چیز کے بارے میں پوچھا جائے گا وہ ان مالی ہی من این اکت اللہ تعالیٰ پوچھیں گے جو مال ہے تم نے اس کو کہاں سے کمایا تھا جو مال تمہارے پاس آیا ہے دنیا میں تھا تم نے اس کو کہاں سے کمایا تھا ٹھیک ہے یعنی جو دولت تھی مال تھا اس کے وہ حاصل تم نے کن ذریعوں سے کیا کیا وہ ذریعے حلال تھے یا حرام تھے ٹھیک ہے تو اللہ تعالیٰ ان چیزوں کے بارے میں بھی سوال کریں گے صحیح ہے تو کیونکہ حدیث نیل نبیہ السلام نے ارشاد فرمایا جس کا مفہوم ہے کہ جو شخص حرام کا ایک لقمہ بھی جو شخص حرام کا ایک لقمہ بھی اندر ڈالتا ہے اس کی چالیس دن تک عبادت قبول نہیں ہوتی جو شخص حرام کا ایک لقمہ بھی اپنے جو ہے جسم کے اندر ڈالتا ہے تو اس کی چالیس دن تک نماز عبادت قبول نہیں ہوتی اسی رائے کو حدیث مبارک, مبارک نبی اسلام نے فرمایا کہ جو جسم رشوت یا کسی اور حرام طریقے سے پلا وہ جنت میں نہیں جائے گا اس کے لیے آگ ہی بہتر ہے تو قرآن مجید میں بھی اللہ تعالیٰ ہمیں فرماتے ہیں کہ ولاقل نغم بھئی نقم بلباط کہ آپس آپ میں ایک دوسرے کے مال کو جو ہے نجائز طریقے سے نہ کہو ٹھیک ہے تو اللہ تعالیٰ پوچھیں گے تمہارے پاس جو مال آیا دولت آئی تم نے کس طریقے سے حاصل کی جائز طریقے سے حاصل کی ناجائز طریقے سے حلال حلال طریقے سے حاصل کی یا حرام طریقے سے حاصل کی ٹھیک ہے تو اس میں کیا کیا چیزیں آجیں جائیں گی اگر کسی نے رشوت لی ہے کسی نے کسی کا مال لوٹا ہے چوری کر کے ڈاکہ ڈال کے یا کسی کی زمین پہ قبضہ کر لیا کسی کی دکان پہ قبضہ کر لیا یا کسی بھی طریقے سے کسی کے مال کو حاصل کیا اور وہ ناجائز طریقہ تھا اور اس میں اس کی رضامندی شامل نہیں تھی تو اللہ تعالیٰ جو ہے قیامت کے دن اس کے بارے میں پوچھیں گے کہ تم نے مال کس ذریعے سے کمایا تھا کیا وہ ذریعہ حلال تھا یا حرام تھا جائز تھا یا ناجائز تھا اس لیے ہمیں فکر کرنی چاہیے کہ ہم جو مال کما رہے ہیں پیسے کما رہے ہیں تو وہ کیا وہ ہمارا طریقہ کار جو ہے جو ہم نے استعمال یعنی کہ جو ہم جس طریقے سے ہم کما رہے ہیں تو کیا وہ جائز بھی ہے نہیں اس کی ہر مسلمان کو فکر کرنی چاہیے ٹھیک ہے جی اس کے بعد نمبر چار پہ نبی اسلام فرما رہے ہیں کہ چوتھا سوال کیا کیا جائے گا وفی مان فقو پہلا تیسرا سوال تو ہوگا کہ مال کہاں سے کمایا اس کے ذرائع کیا تھے اور چوتھا سوال ہوگا وفی مان ہو کہ تم نے مال کو کما کے خرچ کہاں کیا ہے مال کو کما کے تم نے خرچ کہاں کی ہے اس کا بھی اللہ تعالیٰ قیامت کے دن انسان سے پوچھیں گے کہ مال آ جاتا ہے تو اکثر ایسا ہوتا ہے کہ جب انسان کے پاس مال آ جاتا ہے تو اس مال کی وجہ سے انسان گناہوں میں مبتلا ہو جاتا ہے خواہشات نفسانی میں مبتلا ہو جاتا ہے اور فضول خرچی کرتا ہے تو یعنی انسان کو چاہیے کہ اگر اس کے پاس مال آ گیا ہے جو اس نے پیسہ کمایا دولت کمائی تو اس کو پھر اس کو جائز کاموں میں خرچ کرے ثواب کے کاموں میں صحیح ہے ایسے کاموں میں خرچ کرے کہ کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے سامنے انسان کو شرمندگی نہ ہو تو اللہ تعالیٰ قرآن میں بھی ایک اس کے بارے میں ہمیں رہنمائی دیتے ہیں اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں سور بنی اسرائیل میں آیت نمبر ٹوئنٹی سیون میں کہ اور ان اخوان کہ بے شک فضول خرچی کرنے والے وہ شیطان شیاطین کے بھائی ہیں شیطانوں کے بھائی ہیں صحیح ہے اچھا فضول خرچی کیا ہوتی ہے کہ مثلا ایک چیز انسان کی ضرورت پوری ہو سکتی ہے سو روپے میں کہ انسان کی کوئی ضرورت پوری ہو سکتی ہے سو روپے میں تو بلا وجہ انسان وہاں پہ جو ہے پانچ سو خرچ کر دے یا ہزار روپے خرچ کر دے اس کو کہتے ہیں فضول خرچی تو اللہ تعالیٰ نے فضول خرچی سے منع فرمایا ہے تو اگر کوئی بندہ دنیا میں مال آیا تھا اور فضول خرچی کرتا ہے تو قیامت کے لیکن اللہ تعالیٰ اس کا حساب لیں گے تم نے فضول خرچی کیوں کی ٹھیک ہے اسی طرح مال کے اندر کنجوسی بھی منع ہے کہ اگر کسی کے پاس مال آگیا گیا تھا اس کو بس دبا کے رکھے اور اس کے بعد سام بند کے بیٹھ جائے اور بس اس کو جمع کرتا ہے اور آگے خرچ نہ کرے اللہ تعالیٰ نے خرچ کرنے کا بھی حکم دیا ہے دونوں چیزوں سے منع فرمایا کنجوسی بھی نہیں کرنی ورنہ وہ بھی غلط چیز ہے گناہ ہے اس سے بھی اس کے بارے میں پوچھ ہوگی اور فضول خرچی بھی نہیں کرنی بلکہ درمیانی رامینہ رب اختیار کرنی ہے کہ جو, جو ضرورت ہے اپنی اس سے اس کو پورا کرنا ہے جائز کاموں میں خرچ کرنا ہے ثواب کے کاموں میں خرچ کرنا ہے اور جو ضرورت مند ہے ان کے اوپر اس کو خرچ کرنا ہے ٹھیک ہے اور گناہ کے کاموں میں خرچ نہیں کرنا مثلا بدکاری پہ شراب پینے پہ نشے پہ ان چیزوں پہ فلمیں دیکھنے پہ گانے سننے پہ ٹھیک ہے جی ان چیزوں پہ مال کو خرچ نہیں کرنا کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قیامت کے دن پوچھنا ہے اس پر ہماری اگر ایسا ہم نے کیا تو ہماری پکڑ ہو سکتی ہے اور اس حدیث میں آخری جو سوال آیا نبی السلام فرما رہے ہیں جو آخری سوال ہوگا وما ذا عمیلا فی ما کہ جو تم نے علم حاصل کیا تھا دنیا میں تم نے جو علم حاصل کیا تھا تم نے اس پر کتنا عمل کیا تم نے اس پر کتنا عمل کیا ٹھیک ہے تو یہ ہر مسلمان سے سوال ہوگا عالم ہو صحیح ہے یہ غیر عالم ہو یعنی کہ ہر اور اس طرح مسلمان ہو یا کافر ہو ہر ایک سے سوال ہوا تمہارے پاس جو علم تھا تو تم نے اس پر کیا عمل کیا مثلا ایک بندہ ہے اس کو اتنا پتا ہے کہ میرے پر نماز پڑھنا فرض ہے پھر وہ نماز نہیں پڑھے گا تو اللہ تعالیٰ کیا عمل کے دن پوچھیں گے تمہیں علم تھا تمہیں کہ نماز فرض ہے تم نے کیوں نہیں پڑھی صحیح ہے تم نے اس پر عمل کیا کیوں نہیں کیا صحیح ہے روزہ رکھنا رمضان کا فرض ہے علم ہوتا ہے مسلمانوں کو لیکن اگر کوئی نہیں رکھے گا روزہ تو اللہ تعالیٰ قیامت کے لئے پوچھیں گے دیکھو میں علم تھا تم نے اس پر عمل کیوں نہیں کیا ٹھیک ہے جی اسی طرح انسان کو پتہ ہے فلاں گناہ کا کام ہے اور انسان اس سے نہیں بچتا تو اللہ تعالیٰ سے بارے میں پوچھیں گے کہ تم نے جو ہے اس گناہ کے کام کا تمہیں پتا ہے کہ گناہ ہے میں نے اس سے منع کیا ہے تو تم نے اس کام کو کیوں کیا تو اللہ تعالیٰ یعنی کہ عالم ہو غیر عالم ہو صحیح ہے کافر ہو مسلمان ہو ہر ایک سے اس کے علم کے بارے میں پوچھیں گے کافر سے جو ہے نا وہ کس طرح سوال ہو سکتا ہے کہ اگر ایک کافر ہے اور اس کو ساری اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانیاں نظر آ رہی ہیں صحیح اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں کہ تم میری قدرت کی نشانیاں دیکھو آسمان دیکھو زمین دیکھو ستارے دیکھو پہاڑ دیکھو درخت دیکھو یہ آسمان سے بارشیں ہوتی ہیں ان کو دیکھو اور ہواؤں میں جو ہے پرندے پھرتے ہیں یہ میری قدرت کی نشانیاں ہیں اور اس کے علاوہ جو ہے وہ پھلوں کے رنگ پھولوں کے پھولوں کے رنگ پھر ایک پھلوں کی خوشبویں تو اللہ تعالیٰ کی ساری جو ہے نعمتیں ہیں تو اللہ تعالیٰ قرآن میں ہمیں جگہ جگہ کہتے ہیں کہ ان میں غور کرو فکر کرو تو ایک جو کافر ہے اگر جو ایمان نہیں لایا وہ لیکن اللہ تعالیٰ اس کو عقل دی ہے اور اس کو علم دیا ہے کہ وہ ان ساری چیزوں میں تحقیق کرتا ہے غور و فکر کرتا ہے تو وہ ان سے اگر دنیا کے فوائد حاصل کر رہا ہے تو اللہ تعالیٰ اس سے پوچھ سکتے ہیں کہ تمہارے پاس اتنا علم تھا تو تم نے اس کے ذریعے سے مجھے کیوں نہیں پہچانا عقل دی تھی ٹھیک ہے تو ہر ایک سے جو ہے اس کے لیول کے مطابق اس کے علم کے مطابق اللہ تعالیٰ سوال پوچھیں گے تم نے اپنے علم پر کیا عمل کیا تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان پانچوں سوالوں کی تیاری کرنے کی توفیق دے اور ہمارے اس میرے کہنے کو آپ کے سننے کو قبول فرمائے اور اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں اپنی رضا کا ذریعہ بنائے